وہ کون ہے جس کے پاؤں ہمیشہ اس کے جسم کے اندر ہوتے ہیں؟ صحیح جواب ہے جوتے۔ وہ کون سی چیز ہے جس کے بازو اور گلا تو ہیں لیکن چہرہ اور ہاتھ نہیں؟ صحیح جواب ہے شرٹ۔ وہ کون سا کام ہے جو اس وقت پوری دنیا میں ہر شخص کر رہا ہے؟ صحیح جواب ہے بوڑھا ہونا۔ وہ کون سی چیز ہے جو خریدتے وقت کالی، استعمال کرتے ہوئے لال اور پھینکتے ہوئے گرے رنگ کی ہو جاتی ہے؟ صحیح جواب ہے چارکول یعنی کوئلہ۔ ایک انسان مرتے وقت 40 سال کا تھا لیکن اس نے زندگی میں صرف 10 مرتبہ اپنی سالگرہ منائی، بتائیں کیسے؟ صحیح جواب ہے کیونکہ اس کی پیدائش کا دن 29 فروری تھا اور 29 فروری ہر 4 سال بعد آتی ہے۔ وہ کون سا کمرہ ہے جس میں داخل ہوتے ہی انسان کا وزن 9 کلو تک کم ہو جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے لفٹ کے اندر۔